बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जवाद ताकिर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसीलात। मुल्क भर में सादगी के साथ आज़ादी का जश्न। मसाजिद में नमाज फजर के बाद मुल्की तरक्की के साथ साथ कश्मीरी अवाम की तवील जद्दोजहद की कामयाबी के लिए खुसूसी दुआएं भी की गईं। वफाकी दारुल हुकूमत में 31, सूबाई दारुल हुकूमत में 21 तोपों की सलामी दी गई। एक नज़र आज़ादी के रंगों पर। दिन का आगाज मुल्क भर की मसाजिद में नमाज फजर के बाद मुल्क की तरक्की, यकजहती, अमन और खुशहाली के साथ साथ कश्मीरी आवाम की तवील जदोजहद की कामयाबी के लिए खसूसी दुआओं से हुआ। वफाकी दारुल हुकूमत में 31 तोपों जबकि सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी दी गई, जिसके बाद फजा नारे तकबीर अल्लाहु अकबर की सदाओं से गूंज उठी। यौम आज़ादी पर गली गली, कूचा कूचा, छोटी बड़ी शाहराएं सब्ज हलाली झंडियों से सज गईं। जिस तरफ आंख उठाएं सब्जे की बहार दिलों को लुभाए। मेरी आंख का सुरमा तेरी खाक वतन, तू है मेरा पाक वतन, पाक वतन। मुल्क की तारीख का कीमती तरीन दिन 14 अगस्त, आज़ादी का जश्न मगर सादगी के साथ पुरवकार अंदाज में शहर शहर, गाँव गाँव सब्ज हिलाली परचमों की बहार फसार रंगो नूर से नहा गई। नारे तकबीर और पाकिस्तान जिंदाबाद की सदाएं, मेरी नगमे गुनगुनाती हवाएं। ये रिपोर्ट देखते हैं। ममलिकत खुदादाद पाकिस्तान का 74वां यौम आज़ादी इस अज़्म की तजदीद के साथ मनाया गया। जश्न आज़ादी को पूरी शानो शौकत और सादगी से मनाने के लिए लोगों ने गली मोहल्लों को सब्ज हिलाली झंडियों से सजाया। कौमी परचम भी छतों और गाड़ियों पे पूरी आबोताब से लहराते रहे। बच्चों, बूढ़ों और खातन ने जश्न आज़ादी की मुनासबत से लबास ज़ेब तन किए। लोगों की बड़ी तादाद ने अपने सीनों पर कौमी परचमों से मुज़य्यन बैजेस आवेजा किए। नौजवानों ने ऐसे फेस मास्क भी इस्तेमाल किए हैं जो कौमी झंडे के रंगों से मुमासलत रखते हैं। नौजवानों की टोलियां मोटरसाइकिल्स पर कौमी परचम थाम कर मार्च करती दिखाई दी। आतिशबाजी और चरागां के साथ मुल्क की फजाएं जीवे जीवे पाकिस्तान और कौमी नगमों से गूंजती रहीं। लोगों की बड़ी तादाद ने कश्मीर के झंडे भी थाम कर जश्न मनाया और कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए नारे भी बुलंद किए और लबों पे कौमी नगमों की धुनें मचलती रहीं। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि पाकिस्तान पुरअमन मुल्क है। दुश्मनों को भी हमेशा अमन का पैगाम दिया। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान ने लाजवाल कुर्बानियां दी। दुनिया को सिखा दिया कि दहशतगर्दी का मुकाबला कैसे किया जाता है। चीज़ पर और कभी किसी चीज़ पर मलामत ही करते रहे, मगर वो खुशखबरी क्या है, उसकी बुनियाद क्या है। जब वो बच्चा पाकिस्तान का 74 साल पहले पैदा हुआ तो ये तो अब उसकी जवानी आई है। उसने सीखा, उसने ठोकरें खाई, कहीं आजमाइशों से गुजरा, अल्लाह का शाकिर रहा। तो इस 74 साल में माजी करीब के 3 खुशियों की बात आपसे करना चाहता हूँ, आजमाइशों की बात करना चाहता हूँ जिसमें से आप गुजरे, और फिर पिछले साल की बात आपके सामने रखना चाहता हूँ जिसमें से आप गुजरे। तो पिछले 74 साल में बहुत सारी मुश्किलात तो थीं, मगर एक चीज़ के अंदर बहुत बड़ी कामयाबी आपने हासिल की, और मैं मुसल्लह अफवाज का और उन पाकिस्तानियों का जिन्होंने इसके अंदर कुर्बानियाँ दी उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। वो है दहशतगर्दी का मुकाबला। दुनिया की किसी कौम ने इस अंदाज से मुकाबला नहीं किया दहशतगर्दी का जितना पाकिस्तान ने, और जिस अंदाज से किया और जिस कामयाबी से किया। इस मामले में आपने दुनिया को सिखाया कि दहशतगर्दी का मुकाबला कैसे होता है। और आप फिर अपने मगरिब में देखें कि बहुत सारे मुल्क और बहुत सारे मुसलमान और बहुत सारे ममालिक इसका मुकाबला कर नहीं सके और परेशान। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि हुकूमत कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह और अल्लामा इकबाल के पाकिस्तान की जानिब गामजन है। पाकिस्तान 2 लीडर्स के अजीम ख्वाब की ताबीर है। दूसरी जानिब वो पाकिस्तान को इस्लामी फलाही रियासत बनाना चाहते थे जिसमें कानून की बालादस्ती हो। पाकिस्तानियों, आज आप सबको मैं पाकिस्तान की 74वीं यौम आज़ादी की मुबारक देना चाहता हूँ। पाकिस्तान एक
عظیم خواب کا نام تھا، اور وہ خواب تھی ہمارے فاؤنڈنگ فادرز قائد اعظم محمد علی جناح اور علامہ اقبال کی، اور وہ خواب یہ تھی کہ ہم نے پاکستان کو ایک اسلامی فلاحی ریاست بنانا تھا، اور دوسری طرف اس ریاست کے اندر قانون کی بالادستی قائم کرنی تھی، جدھر سب انسانوں کے حقوق ہونے تھے۔ تو یہ ایک بہت بڑی خواب ہے، اور اس سفر کے اوپر ہم نکلے ہوئے ہیں، اور مجھے کوئی شک نہیں کہ انشاءاللہ اس منزل تک ہم پہنچ جائیں گے۔ میرے پاکستانیوں، آج آپ سب وزیر اطلاعات و نشریات شبلی فراز نے کہا ہے کہ حکومت کو مسلسل کوششوں سے مشکلات سے نکل گئے ہیں، اب بہتری آ رہی ہے۔ ہم نے ملک حاصل کرنے کے لیے بے پناہ قربانیاں دی۔ اسلام آباد میں ایوارڈ تقسیم کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ صحافیوں کی مشکلات حل کرنے کے لیے کوشاں ہیں، ملک کی ترقی میں میڈیا کا کردار اہم ہے۔ ہم نے ملک حاصل کرنے کے لیے بے پناہ قربانیاں دیں۔ ایوارڈ حاصل کرنے والوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ شبلی فراز نے کہا کہ پاکستان کے 73 سال کے سفر میں کئی اتار چڑھاؤ آئے، مختلف شعبہ جات میں عالمی سطح پر نمایاں کامیابیاں حاصل کیں، مشکلات سے گزر گئے ہیں، اب بہتری آ رہی ہے۔ مسلم لیگ نون کے مرکزی سیکریٹریٹ ماڈل ٹاؤن میں جشن آزادی کی خصوصی تقریب منعقد ہوئی۔ صدر نون لیگ شہباز شریف نے قوم کے 74ویں یوم آزادی کی مبارکباد دی۔ کہا قربانیوں کے نتیجے میں پاکستان حاصل کیا گیا، لوگ آباء و اجداد کی جائیدادیں چھوڑ کر پاکستان آئے، دشمن پاکستان کو میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا۔ آج IMF کا اتنا پریشر ہے کہ اس سال بجٹ میں ہم ایک عام تنخواہ دار کی تنخواہ بھی نہ بڑھا سکے، یعنی اس حد تک پریشر۔ اور میرا خیال ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلا موقع ہے کہ جو ایک تنخواہ دار طبقے نے، اور وہ لاکھوں کروڑوں ہیں اس ملک میں، انہوں نے آس لگائی ہوتی ہے کہ تنخواہ بڑھے گی تو بچوں کے لیے کوئی بوٹ، کپڑے اور کتابوں کا انتظام کریں گے۔ وہ تنخواہ دار، ان کی مایوسی کا عالم اندازہ آپ نہیں کر سکتے، میں اور آپ نہیں کر سکتے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے کہا کہ پاکستان کے تمام مسائل کا حل آئین، پارلیمنٹ کی بالادستی اور جمہوریت کو تسلیم کرنے میں ہے۔ پاکستان کے 74ویں یوم آزادی پر خصوصی پیغام میں بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ ہمارے نوجوان متحرک اور آزادی کی اہمیت سے بخوبی واقف ہیں۔ پاکستان کی تحریک آزادی پر امن سیاسی جدوجہد تھی۔ انہوں نے کہا کہ آٹا، چینی اور پیٹرول جیسی اشیاء مافیاز کے کنٹرول میں کیوں ہیں، نظریہ ضرورت اور آمریت ہر چند سالوں بعد کیوں سر اٹھا کے سامنے آتے رہتے ہیں۔ سعودی سفیر نواف سعید المالکی نے پاکستانیوں کو یوم آزادی کی مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب پر ہر مشکل وقت میں پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے۔ سعودی سفیر نواف سعید المالکی نے مسلم لیگ کاف کے صدر چودھری شجاعت حسین اور چودھری پرویز الہی سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران طارق بشیر شیمہ، مونس الہی، شافع حسین اور راسخ الہی بھی موجود تھے۔ ملاقات میں ملکی سیاسی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے مزید خبریں بھی شامل کرتے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے کہا کہ سعودی عرب کے سرمایہ کاروں کو ون ونڈو آپریشن کے تحت سہولتیں دیں گے۔ پنجاب میں اسپیشل اکنامک زونز کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید احمد المالکی نے ملاقات کی۔ سعودی سفیر نے وزیر اعلیٰ کو یوم آزادی کی مبارکباد دی اور پاکستانی قوم کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا، جبکہ عثمان بزدار نے سعودی فرمانروا شاہ سلمان کی صحت سے متعلق نیک تمناؤں کا اظہار بھی کیا۔ مزار قائد پر تبدیلی گارڈز کی پروقار تقریب ہوئی۔ نیول کیڈٹس کے چاقو چوبند دستے نے بابائے قوم کو جنرل سلیوٹ بھی پیش کیا۔ کراچی میں بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار پر پاکستان نیول اکیڈمی کے کیڈٹس نے اعزازی گارڈ کے فرائض سنبھالے۔ اور جس طرح سے شاید باقی بھی کہتے ہیں کہ جب پرچم جاں لے کر نکلے ہم خاک نشی مقتل مقتل، اس وقت مزار قائد پر گارڈ کی تبدیلی کے موقع پر کمانڈنٹ پاکستان نیول اکیڈمی کموڈور مشتاق احمد تقریب کے مہمان خصوصی، انہوں نے گارڈز کا معائنہ بھی کیا۔
وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور گورنر سندھ عمران اسماعیل بھی مزار قائد پہنچے۔ جہاں دونوں نے مزار قائد پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور ملک کے لیے دعا مانگی۔ دن بھر قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار پر خاص و عام کی آمد کا سلسلہ جاری رہا۔ محسن پاکستان کے درجات کی بلندی کے لیے دعائیں کی گئیں۔ لاہور میں حکیم الامت علامہ محمد اقبال کے مزار پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب۔ ملک بھر کی طرح مزار اقبال کی فضا بھی تحریک آزادی پاکستان کی یادوں اور قوم کے روشن مستقبل کی نوید سے کھل اٹھی۔ لاہور سے شعیب ہاشمی کی رپورٹ دیکھیے۔ کور کمانڈر لاہور لیفٹیننٹ جنرل ماجد احسان اقبال کے مزار پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب میں بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے۔ پاک فوج کے چاق و چوبند دستے نے پنجاب رینجرز سے گارڈز کے فرائض سنبھالے۔ حرمت مادر وطن پر نثار ہونے کا جذبہ، پاک فوج کے جوانوں کا سینہ، ان کی نگاہ میں قوم کے درخشاں مستقبل کا ناز اور اقبال کی شہین سی لپک ان کے بدن کا لہو۔ کور کمانڈر لاہور نے مزار اقبال پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے بھی مزار اقبال پر حاضری دی، پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی۔ عالمگیری دروازے پر پرچم کشائی بھی کی۔ شعیب ہاشمی، ٹی وی ٹوڈے، لاہور۔ سینئر حریت رہنما سید علی گیلانی کو نشان پاکستان سے نوازا گیا۔ سید علی گیلانی کو پاکستان کا سب سے بڑا اعزاز آزادی کے لیے بے مثال جدوجہد پر دیا گیا۔ سینئر حریت رہنما سید علی گیلانی کو نشان پاکستان سے نوازا گیا۔ صدر مملکت سے سید علی گیلانی کے لیے ایوارڈ حریت رہنماؤں نے وصول کیا۔ سید علی گیلانی کو پاکستان کا سب سے بڑا اعزازی ایوارڈ کے لیے بے مثال جدوجہد پر دیا گیا۔ حریت کانفرنس آزاد کشمیر نے ایوان صدر میں تقریب میں نشان پاکستان وصول کیا۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں۔ یوم آزادی پر سول ایوارڈز کا اعلان۔ 24 شخصیات کو ستارہ شجاعت، 27 کو ستارہ امتیاز عطا کیا گیا۔ شخصیات کو صدارتی تمغہ حسن کارکردگی عطا کیا جائے گا۔ مرحوم صادقین احمد فراز، ڈاکٹر جمیل جالبی سمیت 6 شخصیات کے لیے نشان امتیاز۔ مولانا طارق جمیل کے لیے پرائڈ آف پرفارمنس کا اعلان۔ مایہ ناز صوفی گلوکارہ عابدہ پروین کے لیے نشان امتیاز۔ بشرا انصاری، طلعت حسن اور دوسری جانب طلعت حسین، فاروق کیسر، نعیم بخاری اور کرکٹر عبد القادر مرحوم کے لیے بھی ستارہ امتیاز کا اعلان۔ اعزازات 23 مارچ 2023 کو دیے جائیں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 14 اگست پر پرچم کشائی کی تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب کا احوال جانتے ہیں اظہار خان نیازی کی اس رپورٹ میں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 14 اگست کے موقع پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر من اللہ نے پرچم کشائی کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کے جھنڈے کا سبز رنگ مسلمانوں اور سفید رنگ اقلیتوں کی نمائندگی کرتا ہے۔ آئین سب کے لیے برابر ہے اور بحیثیت شہری سب کے حقوق بھی برابر ہیں۔ آج کا دن محض پرچم کشائی کا نہیں ہے، بلکہ میں نے اور ہر شخص نے اپنے آپ سے پوچھنا ہے کہ ہم اس جھنڈے کی اور قائد اعظم محمد علی جناح کی اقدار پر عمل کر رہے ہیں۔ اپنے آپ سے سوال پوچھنا چاہیے کہ کیا میں اپنی ڈیوٹی سیلف لیسلی ادا کر رہا ہوں؟ اور اس کے بہت بڑے معنی ہیں جو قائد اعظم نے کہے۔ یقیناً میں نے اور اس ہائی کورٹ کے جج صاحبان نے آج کی جو تقریب فلیگ ہوئسٹنگ تھی، اس کو جو مقصد اس جھنڈے کا تھا اس کے مطابق اس کی فلیگ ہوئسٹنگ تھی۔ ایک صحافی، ایک وکیل، ایک جج اور ایک بیوروکریٹ کو اپنے آپ سے آج پوچھنا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسی زمین دی ہے جہاں ہمالیہ کے پہاڑ، خوبصورت جنگلات اور صحرا بھی ہیں۔ تقریب کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کے تمام ملازمین نے وزیر اعظم پاکستان کے ویژن پروگرام کے مطابق ہائی کورٹ کے احاطے میں متعدد پودے بھی لگائے۔ کیمرامین مبشر علی کے ساتھ اظہار خان نیازی۔ وفاقی وزیر ایویشن غلام سرور خان نے ٹیکسلا میں
पहले डी क्लास बस स्टैंड का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब से खिताब में कहा कि 14 अगस्त का दिन यौम तजदीद के अहद का दिन है। पाकिस्तान में हमें सब कुछ दिया है लेकिन हम इसकी कदर नहीं कर सके। तकरीब से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर एविएशन ग़ुलाम सरवर खान ने खिताब करते हुए कहा कि 14 अगस्त का दिन यौम तजदीद के अहद का दिन है। पाकिस्तान ने हमें सब कुछ दिया लेकिन हम इसकी कदर नहीं कर सके। आज के दिन इस बात का अहद करें कि पाकिस्तान के साथ हमेशा मुखलिस रहेंगे। पाकिस्तान से कोरोना काफ़ी हद तक ख़त्म हो चुका है जिसके लिए रब कायनात के शुक्रगुजार हैं। मुल्क भर की तरह ज़िला ननकाना साहिब में भी यौम आज़ादी जोश व खरूश से मनाया गया। यौम आज़ादी की मरकज़ी तकरीब का इनकाद जिम्नेजियम हॉल में कोरोना वायरस के पेश नज़र हुकूमती अहकामात के मुताबिक किया गया। वफाकी वज़ीर दाखिला ब्रिगेडियर रिटायर्ड एजाज अहमद शाह ने कहा कि सऊदी अरब के बारे में वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी के बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया। वफाकी वज़ीर दाखिला एजाज अहमद शाह, डिप्टी कमिश्नर राजा मंसूर अहमद और DPO इस्माइल उर रहमान खाड़क ने परचम कुशाई की। वफाकी वज़ीर दाखिला एजाज अहमद शाह को पुलिस के चौको चौबंद दस्ते ने सलामी भी पेश की। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि कराची तरक्की करेगा तो मुल्क तरक्की करेगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने शहर कायद की आवाम से जो वादे किए एक भी पूरा नहीं किया। हम कराची के हकूक़ दिलवाएंगे, हम सब की कुर्बानियों से कराची की रोशनियाँ वापस आएंगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कराची में पीपल्स स्क्वाड अंडरग्राउंड पार्किंग की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए किया। प्रोजेक्ट 10 अरब रुपए की लागत से तैयार किया गया। पीपल्स स्क्वाड मंसूबे के लिए वर्ल्ड बैंक से कर्जा हासिल किया गया। मजीद कई मंसूबों पर 30 सितंबर से काम शुरू हो जाएगा। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए मजीद खबरें शामिल करते हैं। मेयर कराची वसीम अख्तर का कहना है कि मैं नहीं चाहता कि मेरे बाद आने वाला मेयर भी बेइख्तियार हो। सबको पता है कि कराची में इलेक्शन शफाफ नहीं हुए। आज इलेक्शन शफाफ हो तो MQM पहले से दुगनी सीट लेगी। कराची वसीम अख्तर ने मैदान कायद पर हाजिरी के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुल्क भर के अवाम को मेरी तरफ से जश्न आज़ादी मुबारक। अल्लाह ताला हमारे मुल्क को कायम व दायम रखे। इस शहर को आज हमारी ज़रूरत है। मेयर कराची का कहना था कि आज़ादी के बाद हमारे मसाइल कम होने की बजाय बढ़ गए। कायद आज़म ने हमारे लिए मुल्क हासिल किया मगर हमने तरक्की के लिए काम नहीं किया। हुकूमत इस सिलसिले में नाकाम रही। हमें मिलकर चाहिए कि मुल्क की तरक्की के लिए काम करें। वज़ीर इत्तलात पंजाब फ़याज़ुल हसन चौहान कहते हैं कि कायद आज़म और अल्लामा इकबाल के ख़्वाब के मुताबिक और वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान की क़यादत में हम पाकिस्तान को एक अजीम फलाही ममलकत बनाएंगे। फ़याज़ुल हसन चौहान ने चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो का दौरा किया। यौम आज़ादी की तकरीब में शिरकत की। वज़ीर इत्तलात ने यौम आज़ादी के मौका पर केक भी काटा। फ़याज़ुल हसन चौहान ने कहा कि चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में आकर और प्यारे बच्चों के साथ वक्त गुजार कर बहुत अच्छा लगा। इन बच्चों को देखकर खुशी हुई कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल महफूज है। अमीर जमात इस्लामी सेनेटर सिराजुल हक कहते हैं कि पाकिस्तान अल्लाह की अजीम नेमत है। पाकिस्तान एक जोग्राफिया ही नहीं, एक नज़रिया और अकीदा भी है। यौम आज़ादी पर मंसूरा लाहौर में परचम कुशाई की तकरीब हुई। तकरीब से खिताब करते हुए अमीर जमात इस्लामी ने कहा कि पाकिस्तान के क़याम के लिए लाखों मुसलमानों ने जानों के नजराने पेश किए। पाकिस्तान आलमी इस्लाम का धड़कता दिल और दुनिया भर के मुसलमानों की उम्मीदों का मरकज़ है। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने पाकिस्तान को इस्लाम की तजर्बागाह और कुरान के दस्तूर की सरजमीन करार दिया। पाकिस्तान को एटमी कुव्वत और नाकाबिल तस्खीर बनाने वाले डॉक्टर अब्दुल कदीर पूरी कौम के मोहसिन हैं। मज़ीद खबरें इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक की अहलिया मिशाल मलिक कहती हैं कि कौम को क़यामत की सहर तक जश्न आज़ादी मुबारक हो। कौम दिन में अज़्म करे कि मुल्क की तरक्की और सलामती के लिए हर जदोजहद करेंगे। तुमको सलामत रहना है, हमको तो मिट जाना है ए अर्ज़ वतन, लेकिन तुमको सलामत रहना है। क़यामत की सहर तक जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो सारी पाकिस्तानी कौम को। आज के दिन सारी पाकिस्तानी कौम को ये अहद करना चाहिए कि जिन कुर्बानियों से फोर फादर्स की पाकिस्तान वजूद में आया, पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे और जो अनफिनिश्ड एजेंडा था पार्टीशन का, कश्मीरियों की हक़ खुदरादियत की स्ट्रगल का, उनकी आवाज़ बनेंगे। इस्लामी जमीयत तलबा ने यौम आज़ादी पर ख़ुसूसी तकरीब का इनेकाद किया। परचम कुशाई हुई और वतन अजीज़ की सलामती के लिए दुआ की गई। तलबा का कहना था कि जब तक कश्मीर और फ़लस्तीन को आज़ादी नहीं मिल जाती हमारी आज़ादी अधूरी है।
سینٹرل سیکریٹریٹ اسلامی جمعیت طلبہ پاکستان میں یوم آزادی کی خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ناظم جمعیت طلبہ نے پرچم کشائی کی، پودا لگایا اور کیک کاٹا گیا۔ ناظم جمعیت حمزہ محمد نے کہا کہ آزادی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، آزادی کی حفاظت نہ کرنے والی قوموں کو دنیا سے مٹا دیا جاتا ہے۔ اسلامی جمعیت طلبہ کی جانب سے پوری قوم کو یوم آزادی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ آج کا دن تجدید عہد کا دن ہے، جو ہمارے آباء و اجداد نے پاکستان بناتے وقت اپنے رب سے کیا تھا کہ وہ ملک بنائیں گے کہ جہاں پہ اللہ رب العالمین کا نظام نافذ کریں گے۔ اس عہد کی تجدید کے لیے یوم آزادی کا دن آیا ہے کہ پاکستان کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد پر بنا تھا۔ پاکستان کی بقا بھی کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے اندر موجود ہے۔ اسلام کا نظام عدل بھی لے کر آئے گا، انصاف بھی لے کر آئے گا، سکون، ترقی اور خوشحالی بھی لے کر آئے گا، اور اسلام کے علاوہ پاکستان کی بقا کسی اور نظام میں نہیں ہے۔ یہی یوم آزادی کا پیغام ہے۔ اسلامی جمعیت طلبہ نے عہد کیا کہ پاکستان پر اٹھنے والی ہر بری نظر کو خاک میں ملا دیا جائے گا۔ کیمرہ مین شباد اجاز کے ساتھ علی۔ چیئرمین پنجاب سرمایہ کاری بورڈ سردار تنویر الیاس خان کہتے ہیں کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی کرونا وبا سے نمٹنے کی بہترین پالیسیوں کی وجہ سے ہی ممکن ہوا کہ آج لاک ڈاؤن کے بعد ہم یوم آزادی کا دن SOPs کو خیال رکھتے ہوئے آزادی سے منا رہے ہیں۔ راولپنڈی چیمبر آف کامرس کی یوم آزادی کے حوالے سے تقریب ہوئی۔ ڈپٹی کمشنر راولپنڈی کیپٹن ریٹائرڈ انوار الحق بھی موجود تھے۔ سردار تنویر الیاس خان نے کہا کہ ہم تاریخ کے مشکل دور سے گزر رہے ہیں اور تاریخ گواہ ہے کہ وہی قومیں آگے بڑھتی ہیں اور ترقی کرتی ہیں جو اتحاد، محنت اور محبت کا اظہار کرتی ہیں۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے اب خبر شامل کرتے ہیں خوشاب سے، جہاں پر خوشاب کی تحصیل نوشہرہ میں بھی یوم آزادی پرجوش اور جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ پرچم کشائی کی تقریب گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول نوشہرہ میں کی گئی، جس کی قیادت اسسٹنٹ کمشنر عمران نصیر نے کی۔ پرچم کشائی کی تقریب میں سرکاری اسکول کے اساتذہ، میونسپل کمیٹی نوشہرہ اور تمام محکموں کے افسران نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر عمران نصیر کا کہنا تھا کہ آج کا دن یکجہتی کشمیر کے طور پر منایا گیا۔ آج کا دن ہم کشمیریوں کے نام کرتے ہیں۔ اسلام آباد ایکسپریس ہائی وے کی پہاڑی پر نصب قائد اعظم محمد علی جناح کی بڑی تصویر نیچے گرنے کا معاملہ۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن کی ایکسپریس ہائی وے پر جشن آزادی کے موقع پر 2 عارضی تصاویر کی تنصیب اور پرانی تصویر کی جلد از جلد مرمت کے احکامات جاری کر دیے۔ موسم کی تندی، شدید طوفان اور بارش کے پیش نظر ایکسپریس ہائی وے کی پہاڑی پر نصب قائد اعظم محمد علی جناح کی بڑی تصویر نیچے گر گئی تھی۔ یہ تصویر اسی ہائی وے سے روزانہ لاکھوں کی تعداد میں گزرنے والے پاکستانیوں کے لیے قومی وقار اور حب الوطنی کی عکاس ہے، جس پر میٹروپولیٹن کارپوریشن اسلام آباد کے میئر جناب شیخ انصر عزیز کی ہدایت پر ڈپٹی میئر اسلام آباد جناب ذیشان نقوی نے اس جگہ کا ہنگامی دورہ کیا اور صورتحال کا جائزہ لینے کے بعد اور 14 اگست کے بعد خصوصی موقع کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کی جگہ 2 عارضی پیناپلیکس کی بنی تصاویر نصب کروا دیں۔ لاہور یہ چھٹی کا دن اور خوشگوار موسم کے حسین لمحے کبھی ہاتھ سے جانے نہیں دیتے۔ زندہ دلان لاہور نے جشن یوم آزادی کے لیے تفریح مقامات کا انتخاب کیا۔ بچوں بڑوں سبھی نے خوشی کی یہ گھڑی خوب انجوائے کی۔ لاہور سے ثنا ارشد کی رپورٹ دیکھیے۔ پاکستان پاکستان پاکستان۔ لاہور میں جشن یوم آزادی کے موقع پر شہریوں کے دل خوشی سے باغ باغ ہوئے تو انہوں نے خوشی کو دوبالا کرنے کے لیے شہر کے باغوں کا رخ بھی کر لیا۔ جیلانی پارک میں نوجوان دل و جان سے وطن عزیز پر نثار دکھائی دیے ہیں۔ دل دل پاکستان، جان جان پاکستان، دل دل پاکستان، جان جان پاکستان۔ پاکستانی پرچم کے رنگوں کی بہار امڑ آئی۔ ہر کوئی قومی جھنڈا فضاؤں میں لہرا کر اپنے جوش و جذبے کا اظہار کرتا ہوا نظر آیا۔ سبھی نے دن کی مناسبت سے خوبصورت لباس بھی پہن کیا۔ یوں ہر لمحہ یادگار بن گیا۔ فضا جذبے حب الوطنی سے گونجتی رہی۔ دل دل کی آواز پاکستان زندہ باد، دل دل کی آواز پاکستان زندہ باد۔ موسم نے بھی خوب رنگ جمایا۔ یوں لگا خوشگوار تیز ہوا کے جھونکوں کے سنگ درختوں کی ڈالیاں جشن منا رہی ہوں۔ بڑے تو بڑے چھوٹے بھی اس محصور کن گھڑی سے لطف اندوز ہوئے بغیر نہ رہ سکے۔ ایک ننھی سبز پری مرکز نگاہ بنی رہی۔ کیمرہ مین شہباز اعجاز کے ساتھ ثنا ارشد۔ ملک بھر کی طرح شکارپور میں بھی 74واں جشن آزادی کی تقریب ہوئی۔ مزید دیکھتے ہیں سجاد احمد بھٹو کی اس رپورٹ میں۔
14 अगस्त जश्न आज़ादी के मौका पर शिकारपुर में भी परचम कुशाई की मरकज़ी तकरीब C&S डिग्री कॉलेज में मुनक्किद की गई। मरकज़ी तकरीब का आगाज़ कौमी तराने से किया गया। परचम कुशाई तकरीब में पुलिस के चाक चौन दस्ते ने सलामी पेश की। डिप्टी कमिश्नर नवीद रहमान लाड़िक ASP सिटी और म्यूनसिपल कमेटी के चेयरमैन परचम कुशाई के तकरीब में मौजूद थे। ASP मुख्तियार कार समेत मुख्तलिफ महकमाओं के अफसरान मुलाजिमीन ने शिरकत। आगाज़ के बाद बच्चों ने मिली नगमों और स्पीच पेश किए गए। डिप्टी कमिश्नर नवीद रहमान लाड़िक ASP सिटी कामरान नवाज़ ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हम खुश नसीब हैं, आज़ाद वतन मिला है। पाक फ़ौज और सिंध पुलिस की कुर्बानियों को कभी भी भुला नहीं सकते। आज पाक फ़ौज की कुर्बानियों के बदौलत हम घरों में महफूज हैं, आज़ाद हैं। 14 अगस्त जश्न आज़ादी का दिन बड़ा और जोश जज्बे से मनाया जा रहा है। पूरे शहर में कौमी तराने गूंजते रहते हैं, हर तरफ सब्ज़ परचम लहराया गया। कैमरा टीम के साथ सज्जाद भुट्टो, TV टुडे, शिकारपुर। सोराब में 74वां यौम आज़ादी के सिलसिले एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में डिप्टी कमिश्नर सोराब हबीबुल्लाह खान मुसाखिल, DPO सोराब दोस्त मोहम्मद बुख्ती और सियासी समाजी कबायली ज़िले अफीसरान समेत हर मकतबे फ़िक्र के लोगों ने शिरकत की। सोराब यौम आज़ादी की मुनासबत से डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के सामने परचम कुशाई की तकरीब मुनक़िद की गई। तकरीब का आगाज़ में पुलिस के चौको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। तकरीब में डिप्टी कमिश्नर सोराब हबीबुल्लाह खान मुसाखिल, SP सोराब दोस्त मोहम्मद बुख्ती और इलाका मोतबरीन, सियासी समाजी और कबायली रहनुमाओं, ज़िला अफीसरान और दीगर ने बड़ी तादाद में शिरकत की। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में कोरोना वायरस के मज़ीद 14 मरीज़ जाँ बहक हो गए, जिसके बाद मुल्क में कोरोना वायरस की अमवात की तादाद 6153 हो गई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर से जारी अपडेट के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों में मुल्क में 626 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई, जिसके बाद मुल्क में कोरोना के फ़ाल केसेस की तादाद 15,932 हो गई। NCOC के मुताबिक अब तक मुल्क में 2,87,300 मुसद्दिका कोरोना केसेस सामने आ चुके, जबकि मुल्क में कोरोना के 2,65,215 मरीज सेहतयाब भी हो चुके हैं। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अब खबर शामिल करते हैं। वज़ीर तालीम सिंध सईद गनी का कहना है कि किसी को हमसे इख्तलाफ हो सकता है, मगर कराची की तरक्की बर्बाद ना करें। अगर कराची तबाह होता है तो इस शहर में रहने वाला हर शख्स तबाह होगा। वज़ीर तालीम सिंध सईद गनी ने अपने बयान में कहा कि हमें अपनी सोच में तब्दीली लाना होगी। किसी को हमसे इख्तलाफ हो सकता है, मगर कराची की तरक्की बर्बाद ना करें। अगर कराची तबाह होता है तो इस शहर में रहने वाला हर शख्स तबाह होगा। सईद गनी का कहना था कि सिंध हुकूमत में कराची की तरक्की के लिए ज़रा भी बदनीयती नहीं। कराची सिंध रेवेन्यू में 90% देता है तो विफाक को भी 60% देता है। सिंध को कहा जाता है कि 90% लगाओ तो विफाक भी 60% लगाए। वज़ीर तालीम सिंध ने मजीद कहा, कराची के लिए हमने बहुत कुछ किया है और कर रहे हैं। यही बेहिसी रही तो हमारा नुकसान कम और शहर का ज़्यादा होगा। सिंध में गरज चमक के साथ तेज़ बारिशों की पेशगोई पर PDMA ने अलर्ट जारी कर दिया। PDMA की कराची के 6 अजला और सिंध के तमाम अजला के डिप्टी कमिश्नर्स और DDMA को हिदायत जारी कर दी गई। अलर्ट में कहा गया है कि महकमा मौसमियात ने आज रात से इतवार तक तेज़ बारिशों की पेशगोई की है, इसलिए बारिशों के नुकसानात से बचने, जानी और माली इमलाक को बचाने के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जाएँ। वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद ने प्राइमरी तक यकसा निसाब अप्रैल में लॉन्च करने का ऐलान कर दिया। वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद ने ट्विटर पर यकसा निसाब तालीम के हवाले से अहम ऐलान कर दिया। कहते हैं प्राइमरी तक यकसा निसाब अप्रैल में लॉन्च किया जाएगा। उनका मजीद कहना था कि 6ठी से 8वीं तक यकसा निसाब 2022 में लॉन्च किया जाएगा। 9वीं से 12वीं जमात तक यकसा निसाब 2023 में नाफिज किया जाएगा। लोहिया जरगे में मंजूरी के बाद अफगान हुकूमत ने हाई प्रोफाइल कैदियों की रिहाई का अमल शुरू कर दिया। फैसले के मुताबिक 400 कैदियों को रिहा किया जाएगा। पहले मरहले में 80 कैदियों को रिहा कर दिया गया। अफगानिस्तान में क़याम अमन के लिए एक और संग मील अबूर करने के करीब लोहिया जरगे से मंजूरी के बाद अशरफ गनी हुकूमत ने तालिबान को रिहाई का अमल शुरू कर दिया। अफगान नेशनल सिक्योरिटी के मुताबिक आज 80 तालिबान कैदियों को काबुल की पुल खर्ची जेल से रिहा किया गया। कैदियों की रिहाई के अमल से दो तरफा कशीदगी में कमी आएगी।
سعودی محکمہ ٹریفک نے شہریوں کے لیے پیدل سڑک عبور کرنا ممنوع قرار دے دیا۔ پیدل سڑک عبور کرنے والوں کے لیے 1000 سعودی ریال جرمانہ عائد کرنے کا اعلان کر دیا گیا۔ سعودی عرب کے محکمہ ٹریفک نے شہریوں کو پیدل سڑک عبور کرنے پر تنبیہ جاری کر دی۔ سعودی محکمہ ٹریفک کی جانب سے جاری SOPs میں کہا گیا ہے کہ پیدل سڑک عبور کرنا ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کے زمرے میں آتا ہے۔ ٹریفک قوانین کے خلاف ورزی حادثات کا موجب بنتی ہے۔ برٹش ایئر ویز نے پاکستان کے لیے فضائی آپریشن بحال کر دیا۔ برٹش ایئر ویز کی پرواز BA 261 لندن سے 100 سے زائد مسافروں کو لے کر اسلام آباد پہنچ گئی۔ کرونا کیسز میں کمی آنے کے بعد برٹش ایئر ویز نے پاکستان کے لیے فضائی آپریشن بحال کر دیا۔ برطانوی سفارت خانے کے حکام ایئرپورٹ پر انتظامات کو تسلی بخش قرار دیا۔ فضائی آپریشن کی بحالی سے قبل برٹش ایئر ویز نے پاکستانی سول ایویشن نے ایئرپورٹ پر انتظامات کی تفصیل بھی طلب کی تھی۔ اسپین کے شہر بارسلونا میں ایک عمارت کے تہخانہ میں آگ بھڑک اٹھی۔ واقعہ میں 3 پاکستان جام کی بازی ہار گئے۔ مرنے والوں کی عمریں 20 سے 40 سال کے درمیان ہیں۔ اسپین کے ہسپانوی شہر بارسلونا میں ایک عمارت کے تہخانہ کو آگ نے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ واقعے میں 3 پاکستانی شہری ابدی نیند سو گئے۔ آگ لگنے سے 4 افراد زخمی بھی ہوئے۔ جاں بحق مظہر ہونے والے میں سلیم اور ابو سفیان کی عمریں 20 سے 30 سال کے درمیان، جبکہ سرفراز احمد کی عمر 40 سال کے قریب شائع ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے متحدہ عرب امارات سے باہمی تعلقات کا معاہدہ طے پانے کے باوجود مغربی کنارے کو اسرائیل میں شامل کرنے کا منصوبہ ختم نہ کرنے کا اعلان کر دیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے متحدہ عرب امارات سے معاہدے کی 1 روز بعد ہی اپنے بیان میں مغربی کنارے کو اسرائیل میں ضم کرنے سے متعلق اہم بیان دیا اور کہا کہ متحدہ عرب امارات سے باہمی تعلقات کے معاہدے کے تحت وہ مغربی کنارے کو اسرائیل میں ضم کرنے کے منصوبے میں تاخیر پر رضامند ہیں، لیکن یہ منصوبہ اب بھی ان کی ٹیبل پر موجود ہے۔ اپنے حقوق اور اپنی زمین کے لیے کبھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے TV ٹوڈے، کیونکہ خبر سب سے پہلے۔